السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ وحدہ، الحمد للہ وحدہ، ثم الحمد للہ وحدہ، والصلاة والسلام على من لا نبی بعدہ، والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخلق عيال الله، الخلق عيال الله، أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سب سے پہلے تو میں آپ کو اس مجلس کی مبارکباد دیتا ہوں. حق تعالیٰ شان ہو آپ کے اس جمع ہونے کو بہت خیروں کے ساتھ اور برکتوں کے ساتھ اور اپنی خصوصی مددوں کے ساتھ اسے قبول فرماوے. میں نے جو حدیث پڑھی ہے صاف الفاظ میں، اور ایسا معلوم ہوتا ہے ڈاکٹروں ہی کے لیے ہے، علماء کے لیے بھی ہے، مفتیوں کے لیے بھی ہے. حدیث کا ترجمہ یہ ہے کہ مخلوق پوری کی پوری اللہ کا کنبہ ہے، کسی سمت میں ہوں، کسی رنگ و زبان میں ہوں، کسی برادری میں ہوں، پوری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے. اس پورے کنبے میں اللہ کو اپنے ان بندوں سے بہت زیادہ محبت ہے جو اس کے کنبے کے لوگوں کو نفع پہنچاتے ہیں. حق تعالیٰ شانہ کے ہاں یہ جو آپ کا فن ہے اور جس طرح آپ مریضوں کا علاج کرتے ہیں اور جو آپ سے نفع ہوتا ہے، حدیثوں میں بھی اس کے بڑے فضائل ہیں. قیامت کا میدان ہوگا، ہمارا سب کا عقیدہ ہے. ایک بندے سے حق تعالیٰ شانو فرمائیں گے: فلانے دن فلانا میرا بندہ بھوک کے مارے سسک رہا تھا، اگر تو اس کے پاس پہنچ جاتا اور تیرے ہاتھوں کوئی لقمہ اس کے حلق میں جاتا. فلانا پیاس کے مارے تل ملا رہا تھا، تیرے ہاتھوں کوئی گھونٹ پانی پہنچ جاتا. فلانے دن فلانے کا میرا بندہ اپنی بیماریوں میں سسک رہا تھا، موت و حیات کے کشمکش میں تھا، تیرے ہاتھوں اس کی تیمارداری، اس کا علاج معالجہ ہوتا تو تو مجھے اس کے پاس پا لیتا. حق تعالیٰ شانہ اپنے بندے کی بیماری کو، بھوک کو، پیاس کو اپنی بتا رہے ہیں. اس میں پھر آپ حضرات، چونکہ ہمارے کئی تجربے بھی اور کئی مشاہدے بھی، بہت سی ساری چیزیں دنیا میں دیکھنے میں آتی ہیں، زیادہ وقت نہیں لوں گا. ہم سب سے پہلے ہیں آدم کی اولاد، اور آدم کی اولاد سے پہلے ہم اللہ کے بندے ہیں، آدم کی اولاد ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں. اور حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والتسلیم جو ہمارے باپ ہیں، انہوں نے ہمارا نام مسلمان رکھا ہے. بندے ہیں، امتی ہیں، انسان ہیں، آدم کی اولاد ہیں اور مسلمان ہیں. یہ چار نسبتیں ہمارے ساتھ ہیں، ان میں کی ہر نسبت کا ہم پر حق ہے. آدمی کیسے ہوتا ہے، کسے کہتے ہیں آدمی؟ اعضاء، جوارح اور ہاتھ پیروں کا نام نہیں ہے، آدمی اندر سے ہوتا ہے. اسی لیے شروع ہی سے شیطان اور آدمی کے درمیان رہی، لیکن آدمیت عاجزی کا نام ہے. ربنا ظلمنا انفسنا کہا تھا، شیطان اپنی ضد پر اڑا رہا تھا، بندہ کہ بندہ بندگی سے بنتا ہے۔ مولانا احمد علی صاحب لاہوری رحمت اللہ علیہ مفسر قرآن، شروع میں تو وہ سکھ برادری کے تھے، اللہ نے ان کو ایمان دیا، پھر ہمارے اکابر حضرت شیخ الہند صاحب اور حضرت شیخ الاسلام صاحب رحمہم اللہ جو کسی زمانے میں مالٹا میں اسیر رہے، ان کے ہاں پڑھ رہے تھے۔ ایک دن ایک مولوی صاحب آئے، کہنے لگے کہ ایک ہی لڑکی ہے اور کسی عالم سے شادی۔ حضرت شیخ الہند صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ یہ ہمارے بچے ہیں، دیکھ لو۔ تو مولانا احمد علی صاحب پسند آئے کہ یہ لڑکا، حضرت نے بلایا، احمد علی شادی کرو گے؟ حضرت ہم سکھ برادری کے، ہم کو کون بیٹی دیتا ہے؟ ارے کوئی دے تو کر لو گے، آپ میرے بڑے ہیں، جو میرے لیے آپ فرمائے، عصر کی نماز میں آ جائیے۔ حضرت شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ ان کے ساتھی تھے، ہم سبق تھے، دوستوں میں جیسے بے تکلفی ہوتا ہے، ابے تیرا نکاح ہے، کسی سے نیا جوڑا مانگ لے۔ تو مولانا احمد علی صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ بھائی ہاں، مانگنا تو بہت بری چیز ہے، آج تک میں نے تو کسی سے نہیں مانگا، تو پھر چلو بازار چلو، وہاں سے خرید لیتے ہیں۔ فرمایا میری جیب میں پیسہ نہیں ہے، مانگنا بھی نہیں ہے، خریدنا بھی نہیں، جو جوڑا پہن کر آئے تھے بہت میلا ہو گیا تھا، اسے تو دھو لے، ہاں یہ دھو سکتا، بہت موٹا تھا، دھویا، کچھ گیلا کچھ سوکھا، عصر کا وقت ہو گیا، آ گئے، نکاح ہو گیا، رخصتی ہو گئی۔ گھر والوں نے اپنی بیٹی سے پوچھا کہ بیٹی کیسا پایا؟ ابا، چونکہ وہ بھی عالم کی بیٹی تھی، گھروں میں دینی مذاکرے اور یہ ساری چیزیں، ابا کتابوں میں بہت پڑھا، جنت کا سکون، جنت میں محبتیں، جنت میں کیا کیا، کیسی خوشیاں، کہیں کوئی رنج و غم اور اس کا کوئی تصور نہیں۔ ابا مجھے تو دنیا ہی میں اللہ نے جنت دے دی۔ وہ مولانا احمد علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ ریل پر سوار ہو رہے تھے، تقسیم کے بعد وہاں چلے گئے، تو کسی نے پوچھا تھا کہ حضرت آپ تو قرآن کے مفسر ہیں، اس پورے قرآن کا خلاصہ کیا ہے؟ تین جملے فرمائے، اللہ کو راضی کرنا اس کی مان کر، اس کی عبادت سے، جس کے مختلف شعبے ہیں اور اس کے لیے احکامات ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنا آپ کی شریعت اور آپ کی سنتوں کا اتباع کر کے، اور تیسرا فرمایا مخلوق کے خدا کو راضی کرنا ان کی خدمت کر کے، جو آپ حضرات کا خاص پیشہ ہے۔ اور اس میں مجھے یاد آیا، ایک مرتبہ خلیفہ ہارون رشید، دنیا کے ان 4-5 شاہوں میں سے جس کی وقت واحد میں پوری دنیا پر حکومت تھی، اپنے شاہی محل میں تھے، زبیدہ ان کی بیگم کا نام تھا۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ 6 مہینے حدیث پڑھاتے تھے اور 6 مہینے اللہ کے راستے کی نقل و حرکت کرتے تھے۔ وہ درس دے کر کے جا رہے تھے، راستے میں چھینک آئی، ان کے شاگردوں کا جھرمٹ ان کے پیچھے تھا، انہوں نے جواب میں رحمک اللہ کہا، تو بہت بڑا مجمع تھا، آواز ایسی ہوئی کہ جیسے کوئی زبیدہ نے جھروکے سے جھانک کے کیا ہوا کیا ہوا، لوگوں نے کہا کچھ بھی نہیں ہوا، امام المحدثین جا رہے ہیں، چھینک آئی، ان کی چھینک کا جواب دیا۔ اس پر زبیدہ نے خلیفہ ہارون رشید سے یوں کہا، حکومت تمہاری ہے کہ ان کی ہے، جس کی چھینک پہ لاکھوں دل حرکت میں آ گئے ہیں؟ ایسے میں آپ سے کہتا ہوں، حکومت میں جو بھی ہوں، لیکن اللہ نے آپ کو جو فن دیا ہے، جو آپ کی خدمت، اللہ اکبر، آپ کے ہاں کسی طرح کی کوئی، میں جو چیز محسوس کی ہے، میں برابر بہت ہمارے بھی تعلقات ہوتے ہیں اور ہمارے ڈاکٹر صاحب تو اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں بھی، ان کے علم عمل میں بھی، ان کے خاندان میں بھی بہت برکتیں نصیب فرمائے۔ آپ کے یہاں سب سے بڑی چیز جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری حج میں عرفات کے دن جو امت سے آپ رخصت ہو رہے تھے، مختصر الفاظ میں کہتا ہوں کہ 23 سالہ محنت کا خلاصہ دیکھ لیا، سارا شرک توحید سے، تمام جہالتیں کافور اور قرآن و حدیث کی تعلیم سے، اخلاقی گراوٹ بلندیوں سے، معاشرے کی گندگی انتہائی پاکی سے، اور معاملات کی صفائی۔ یہ 23 سالہ محنت کا خلاصہ یہ تمہارے حوالے کر کے جا رہا ہوں، لیکن پہلے سن لو جتنی جاہلیت کی رسومات تھی، جس کو مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرما کرتے تھے، رنگ، زبان، قوم اور اپنی برادری، وہی قوم، ان چاروں کو میں اپنے تلووں کے نیچے دفن کر کے جا رہا ہوں۔ آپ حضرات کے یہاں جو خاص چیز دیکھی، اس لیے کہ نبوت کی تعلیم میں جب بھی نبی نے اپنی قوم کو، اپنی امت کو للکارا ہے تو 3 چیزیں مشترکہ رہی ہیں۔ سب سے پہلے ایمان خالص کی دعوت دی ہے، پھر جو شریعت و سنت بتائی اس میں کتنا پیار بھرا جملہ ہے قرآن کا، انی لکم ناصح امین، ہم تمہیں جو راہ دکھا رہے ہیں، جس کی تمیز کرا رہے ہیں، اچھا ہے، برا ہے، نیکی ہے، بدی ہے، ہماری اپنی تمہارے سے کوئی غرض وابستہ نہیں، خالص تمہاری اپنی صلاحیت، تمہاری اپنی خداداد استعدادیں اپنے صحیح ٹھکانے لگے، اس کے لیے ہم تمہارے ساتھ یہ کر رہے ہیں۔ تم اپنی ناواقفیت یا نادانی کی وجہ سے ہمارے ساتھ اگر کچھ کرتے ہو، تمہاری طرف سے تکلیفیں، ہم اس کو اللہ کے لیے برداشت کرتے ہیں۔ یہ ڈاکٹروں کے ہاں بھی دیکھا، کبھی مریض جس طرح پھینکتا ہے انجیکشن کو اور اس کو لگی ہوئی نلکیوں کو اور کیا کیا کرتا ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب بہت پیار کے ساتھ۔ یہ صفات ہیں، نبوت کی صفات ہیں۔ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کے پاس چیز بہت قیمتی ہوتی ہے، لیکن اسے اس کی قیمت جب نہیں معلوم ہوتی ہے تو وہ اس کی قدر نہیں کرتا۔ چیز بھی ہو، قیمتی بھی ہو، تو پھر وہ اس کی ایسی قدر کرتا ہے کہ اس میں اور ترقی اور بڑھوتری ہوتی رہتی۔ اور تیسری چیز، ما اسألکم علیہ من اجر، ہم تمہیں جس بات کا سبق پڑھا رہے ہیں اور جو تمہیں بتا رہے ہیں، اس پر ہماری محنتوں کا بدلہ ہم اللہ سے لیں گے۔ بہت سارے واقعات ہیں۔ میں امریکہ میں تھا، ایک جگہ عشاء کی نماز پڑھی، امام صاحب نے قرآن ایسا پڑھا جیسے اتر رہا ہو، دل کھینچ رہا تھا۔ میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ بھائی ذرا امام صاحب سے ملاقات کریں۔ وہ ڈاکٹرز تھے اور ڈینٹسٹ تھے، دانت کے، کہنے لگے تو ہماری کلینک میں کام کرتے ہیں۔ میں نے کہا تمہارے یہاں جو بھی کرتے ہو، مجھے ایز اے ڈاکٹر ان سے، ایز اے امام ان سے ملنا ہے۔ میں ان کے کمرے میں گیا تو اللہ کی شان، ایفرو امریکن، رنگ ان کا بہت کالا ہوتا ہے، اور قرآن ایسا پڑھ رہے تھے جیسے کوئی عربی النسل پڑھ رہا ہو۔ میں نے ان سے پوچھا ڈاکٹر صاحب آپ کے استاد کون؟ کہنے لگے میرا تو کوئی بھی استاد نہیں۔ میں نے کہا واہ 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 واہ، میرا تو امریکہ کا سفر کامیاب ہو گیا۔ کیسے؟ مادرزاد امام مجھے اللہ نے دکھا دیا۔ میں نے کہا آپ تو پیدائی قاری ہوئے ہو کہ نہیں؟ ایسی بات۔ پھر انہوں نے عجیب بات کہی کہ میں ان کے ہاں کام کرتا ہوں برسوں سے، کبھی انہوں نے میرے ساتھ کوئی عصبیت نہیں برتی، غیر نہیں سمجھا، کھانے میں بھی سب سے پہلے مجھے بلاتی، میری سیلری، میری تنخواہ۔ اور ان کی عفت و پاک دامنی جو میں نے دیکھی، جوان جوان لڑکیاں بھی آتی ہیں، مستورات بھی، اور کیسے کیسے لوگ آتے ہیں، لیکن کیا ان کی نظروں کی پاکی، کیا ان کے اخلاق۔ اور مریض کو جب تک مطمئن نہ ہو، میرے اپنے ساتھ یہ ہوا، میں اپنا آنکھ کا چیک اپ کرا رہا تھا امریکہ میں، 15 ایکس رے لیے، 15 اندر باہر اوپر نیچے پردے کا، میں نے ڈاکٹر صاحب سے یوں کہا ڈاکٹر صاحب اب میں تھک گیا اللہ کے واسطے چھوڑ دو. کہنے لگے مولوی صاحب ہم آپ کو بلانے نہیں آئے تھے, آپ آئے ہیں. اب ہمارا فرض بنتا ہے کہ جب تک ہم مطمئن نہیں ہوں گے ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے. اگر آپ کے اطمینان, اگر ہمارے اپنے اطمینان کے بغیر ہم نے چھوڑ دیا تو گویا ہم نے اپنے فن میں آپ کے ساتھ خیانت کی ہے. یہ ان ڈاکٹروں کا جواب تھا میرے لیے, میں مطمئن ہو گیا. خیر تو پھر وہ انہوں نے کہا کہ میں ان کے ہاں بہت دنوں سے, ان کی معاشرت, ان کا رہن سہن, اسی لیے آج کل میں بہت کہتا ہوں بھئی نماز پڑھتے ہیں مسجد میں, روزہ رکھتے ہیں پیٹ میں, حج کرتے ہیں کعبے میں, یہ تو پورا اسلام کے 3 بڑے رکن ہیں. اسلام کیا ہے کیسے سمجھ میں آئے؟ وہ تو مارکیٹوں میں, منڈیوں میں, آفسوں میں, اپنے اپنی جگہوں پر لوگوں کے ساتھ کے برتاوے میں. تو اس پر اس امام صاحب نے یوں کہا کہ بہت دن سے دیکھ رہا تھا, میں نے ان سے یوں کہا کہ میں آپ کے جیسا ہو سکتا ہوں؟ تو ان حضرات نے کہا کہ ہاں کلمہ پڑھ لو. میں نے کہا پڑھا دو. میں نے کلمہ پڑھ لیا. اب میں انتظار میں ہوں. مقدر کی بات ان کا سہروزہ تھا, 3 دن کی جماعت میں وہ جا رہے تھے ڈاکٹر صاحبان. تو انہوں نے کہا کہ بھئی وہ جو میرے پاس آیا اور کہنے لگے کہ وہ جو تم نے کلمہ پڑھا ہے وہ تو ہیڈنگ ہے اور اس کے پیچھے پوری ایک لائف جس کو ہم کلمے والی زندگی کہتے ہیں, وہ لائف اور وہ زندگی سیکھنی ہے, لیکن پہلے اس کے سیکھنے کا شوق پیدا ہو. اس کے لیے ہم 3 دن کو جا رہے ہیں. میں بھی چلتا ہوں, بہت اچھا. میں گیا جماعت میں, جس طرح مشورہ ہوتا ہے, نماز پڑھتے ہیں, گشت کرتے ہیں, تعلیم کرتے ہیں فضائل کی کتابوں میں. وہ شادی ہوئی, تعلیم کے حلقے میں قرآن کا حلقہ لگا, انہوں نے پڑھا, میرا بھی نمبر آیا. تو میں تو بالکل کورا تھا, میرا شوق لگا یہ بھی مسلمان, یہ تو قرآن, میں کیسا مسلمان. اس دن میں نے طے کیا کہ مجھے قرآن سیکھنا ہے. اور یہ چیز ہے, عربی میں بھی کہاوت ہے, فارسی میں بھی ہے, من جد وجد, جو جس چیز کی تلاش میں لگتا ہے اس کو وہ چیز مل جاتی ہے, جو اندہ یابندہ, تلاش کرنے والا پا لیتا ہے. کہ میں نے کہ اب قرآن کیسے سیکھوں. سعودی عربیہ سے ایک پروگرام ریلے ہو رہا تھا, آپ قرآن کیسے سیکھیں. تحقیق کرتے کرتے مجھے معلوم ہوا تھا. میں نے پھر اپنے ٹائمنگ کی, چونکہ وہاں رات یہاں دن, وہ سارا ایڈجسٹ کیا اور اس پروگرام سے میں نے قرآن سیکھنا شروع کیا. 2 کیسٹ وہاں رکھے ہوئے تھے شیخ سدیس اور شیخ سریم کے, کہ لئے میرے استاد یہ ہیں. ان ڈاکٹر صاحبان کی معاشرت اور ان کے ساتھ کا معاملہ, اس نے ان کو ایسا ایمان اور ایسا قرآن, اسی لیے قرآن علماء نے لکھا ہے کہ قوم اپنی معاشرت سے ہے. جب کسی قوم کے اپنی معاشرت, اس کا اپنا سماج ختم ہو جاتا ہے تو قوم ناپید ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو فن دیا ہے, جو خدمت آپ کرتے ہیں, اور کبھی کبھی تھوڑا سا چھیڑتا بھی ہوں. میں نے کہا بھائی آپ کی تو حیثیت ایسی ہے کہ صدر صاحب بھی آوے ہیں تو آپ ان سے کہتے ہیں لمبا سانس, تو صدر صاحب روکے رکھیے, روکا ہوا, بیٹھ جائیے, بلڈ پریشر کھڑے ہو کے دیکھوں گا. اللہ نے آپ کو حکومت بھی دے رکھی ہے, حاکم کے بھی آپ حاکم ہیں, اور آخرت کے بنانے کا سامان. ہمارے پڑوس میں جو وہاں جہاں ہاؤس ہے, وہاں ایک ڈاکٹر صاحب تھے, کشمیر کے تھے, 2 وقت ڈیوٹی دیتے تھے وہاں نرسنگ ہوم میں, لیکن نماز کے بھی پابند تھے. اکثر جیسے ہمارے ڈاکٹر صاحب, اللہ ان کو بہت ہی جزائے خیر دے, انہوں نے تو دنیا بھی اور دین بھی, گھر میں بھی, فیملی میں بھی اللہ بہت ہی چمکا ہے, بہت ہی دمکا ہے, بڑے. اور ہم تو بھائی ان کے مرہون منت ہے, ہماری تو بڑی خدمت کی ہے اور ہمارے بزرگوں کی. وہ ڈاکٹر صاحب حیات الصحابہ کے بعد حضرت جی رحمت اللہ علیہ کے پاس آتے تھے. ایک دن میری ملاقات میں, میں نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ جاب پر جاتے ہیں, لوگ ڈیوٹی دیتے ہیں, کچھ کیا نیت کرتے ہیں؟ نیت, میں کیا نیت کروں, میرا جاب ہے. میں نے کہا مسلمان کے یہی تو مزے ہیں. آپ جا کے کیا کرتے ہیں, وارڈ میں آپ راؤنڈ لیتے ہیں, ایک مریض کے پاس 2-2.5 منٹ 4 منٹ کھڑے, اچھے ہو, نیند آئی تھی؟ کھانا کھایا؟ 2-3 باتیں. ہم نے تمہاری رپورٹ دیکھی ہے، بہت اچھی ہے، چھٹی دے دیں گے. کتنے منٹ لگے؟ اچھا، عیادت کس کو کہتے ہیں؟ مریض کی خیر خبر، مریض کا حال لینا. تو یہ آپ عیادت کرتے ہیں. وارڈ میں کتنے پلنگ ہوتے ہیں؟ حدیث میں آتا ہے کوئی اگر کسی مریض کی عیادت کرتا ہے صبح کو تو شام تک 70,000 فرشتے آپ کے لئے دعائے مغفرت کرتے ہیں. شام کی ڈیوٹی میں پھر 70,000. میں نے کہا 140,000 تو تمہارے ایک مریض پر ہو گئے. پھر کچھ دنوں کے بعد ملاقات ہوئی، کہنے لگے مولوی صاحب کیا نسخہ دیا ہے تم نے، جب بھی باتھ روم سے نکلتا ہوں اور ہسپتال کے کپڑے پہنتا ہوں تو پہلے نیت کرتا ہوں میں بیمار کی بیمار پرسی کے لیے جاتا ہوں، میں بیمار کی بیمار پرسی کے لیے جا رہا ہوں، اس نیت کے ساتھ پھر میں کپڑے پہنتا ہوں. میرے تو روزانہ، آپ نے تو میری ایسی وہ بتا دی ہے، آپ حضرات سب کے پاس یہ نسخہ ہے. اور ایسے بھی دیکھے ہیں، یہ جو آپ کا سعودیہ میں بہت بڑا جرمن ہسپٹل ہے جہاں ہم حضرت مولانا زبیر حسن صاحب رحمت اللہ علیہ، اللہ ان کے بہت درجات بلند فرماوے، ان کے علاج کے لیے انہی کے مشورے اور سب سے وہاں گئے تھے. وہاں 2 ڈاکٹر تھے، ایک ڈاکٹر خالد اور ایک ڈاکٹر رفیق. عجیب انہوں نے سنائی کہ ہمارے یہاں جب کوئی مریض آتا ہے تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ اس غریب نے تو اپنے آپ کو ہمارے حوالے کر دیا کہ اب آپ جو کہو گے، یہ کھاؤ، یہ مت کھاؤ، یہ پیو، ایسے لیٹو، ایسے بیٹھو، جو آپ کہو گے، کہ وہ اپنے آپ کو ہمارے حوالے کر دیتا ہے. اب ہماری اس کے ساتھ خیر خواہی کیا ہے کہ اس کے لیے ہم اپنے جونیئر اور جو چھوٹے ڈاکٹر ہوتے ہیں ان کو بلاتا ہوں. ڈاکٹر وفیق نے کہا اس کی پوری رپورٹیں تیار ہو کر آتی ہیں. پھر میں اپنے ڈاکٹر ہوں، یہ جو ہم کہتے ہیں نا مشورے سے اس میں بڑی برکت ہوتی ہے، کہنے میں جونیئر ڈاکٹر ہوں، بھئی یہ رپورٹ ہے، اس کے لیے کون سی دوا ہو سکتی ہے. ہر ایک اپنی اپنی رائے دیتا ہے. پھر اس کے بعد ہم کسی ایک چیز پر فیصلہ کرتے ہیں کہ یہ اس کے لیے اس وقت میں اس مرض میں. اس کے بعد پھر ہم 2 رکعت صلاۃ الحاجہ پڑھتے ہیں اور یوں کہتے ہیں شفا صرف اللہ کے ہاتھ میں. نسخہ بیمار کی سرخی، نسخہ بیمار کی سرخی ہو شافی ہو تم، کہ ہم صلاۃ الحاجہ پڑھتے ہیں اللہ پاک آپ شافی مطلق ہے، دھول کی چٹکی میں آپ شفا ڈال دیں اور بڑے بڑے قیمتی انجیکشن اور بڑی بڑی دواؤں کو بیکار کر دیں. جیسے آپ نے سانپ کو لاٹھی اور لاٹھی کو سانپ کی، آپ تو بڑی قدرت والے. اے اللہ، ہم نے سب نے مل کر یہ سوچا ہے، آپ سے سوال ہے اس کے لیے جو دوا سوچی ہے اللہ آپ اس کے حق میں اس میں شفا ڈال دیجئے. میں حیران رہ گیا کہ مشورے اور یہ اور وہ ساری چیزیں تو ہم لوگ. عجیب بات انہوں نے بتائی کہ کتنے کرسچن آئے اور بالکل ایسا کہ موت و حیات کی کشمکش. ڈاکٹر کی تو ہر ایک سنتا ہی ہے، بہت ساری باتیں کہیں ان سے. اور جب ان کو خود کو بھی یہ ہو گیا مریض کو کہ زیادہ، تو اس وقت میں انہوں نے کہا میں نے کتنوں کو کلمے پڑھائے اور ان کی آخرت بن گئی. اللہ نے آپ حضرات کو جو چیز دی ہے بس اس میں سب سے بڑی چیز جو ہے وہ نیت ہے. اور یہ میں آپ کو ایک آخری بات سنا دوں. علی گڑھ یونیورسٹی کے ایک ساتھی اسکالرشپ پر پیرس جا رہے تھے، نظام الدین میں آئے، میرے کمرے میں بھی آئے، مولوی صاحب میں کل پیرس جا رہا ہوں، مجھے کوئی نصیحت. میں بھائی نیت بدل دو. کہنے لگے میری تو صبح کو فلائٹ ہے. میں نے کہا تم عجیب پڑھے لکھے آدمی ہو، میں نے فلائٹ چھوڑنے کو کہا. کہنے لگے پھر کیا مطلب ہے؟ میرے کا مطلب یہ ہے کہ یونیورسٹی جس سبجیکٹ کے لیے اس لیے بڑا خرچ ہوتا ہے اور پیرس اور وہ اس سبجیکٹ کو تو پورا حق دینا ہے، اس لیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعطِ کل ذی حق حقہ، ہر حق والے کو اس کا حق دو. جس کے لیے تم جا رہے ہو اس کا تم پر حق ہے، اس میں کوئی خیانت نہ ہو، پوری امانت داری کے ساتھ اس سبجیکٹ کی پوری جو تمہارا. بس ایک بات، جس وقت پیرس کے ہوائی اڈے پر اترو اپنے اور اللہ کے درمیان صرف اتنی نیت کر لینا کہ آج کے بعد سے جب تک پیرس میں ہوں کام تو جس کے لیے مجھے بھیجا ہے وہ کروں گا، لیکن ایز اے ڈیلیگیٹ آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں. میں جب تک یہاں ہوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نمائندہ ہوں. بس میں نے کہا بس. 2 سال کے بعد تشریف لائے، پھر بیچاروں نے ملاقات کے لیے آئے کہ مولوی صاحب جملہ تو بہت مختصر تھا، اب پیرس پوری دنیا میں جتنی بے حیائی کا سامان سارا سپلائی وہیں سے ہو رہا ہے، میرے لیے کیسے کیسے موقع آئے، لیکن اتنا معلوم ہوا کہ جیسے ایسا معلوم ہوا جیسے آپ میرے کان میں کہہ رہے ہیں ڈیلیگیٹ نمائندے ہو، سیدھی بات جائے گی حضور پر. ایسے موقع آئے کہ جیسے اب پھنسا اور اب پھنسا. اللہ نے میری حفاظت کی، اللہ آپ کو جزائے خیر دے. یہی درخواست میری آپ حضرات سے بھی ہے. اللہ آپ کو آپ کی پڑھائی میں، آپ کے فن میں، آپ کے علاج معالجے میں، آپ کی خدمتوں میں بہت بہت ترقی نصیب فرمائے، اور آپ کے ہاتھوں خدا کی مخلوق کو بہت فائدہ. میں نے تو ایسے بھی دیکھے وہاں، یہی ڈاکٹر الطاف صاحب کے یہاں جو ڈاکٹر سمیع اللہ یا کیا نام ہے ان کا، امریکہ میں تھے اور کہہ رہے تھے کہ میں ایک دن خیال آیا کہ میری ساری اس پڑھائی سے فائدہ کون اٹھا رہا ہے، کیوں نہ میں اپنے لوگوں کو کہ وہ وہاں کی ساری جو فیسلٹیز وہاں ہوتی ہے وہ ساری چھوڑ چھاڑ کر کے آ گئے، اور وہ ان کے شفا جو ہسپتال ہے اس میں. تو آپ لوگوں کو اللہ نے بڑی خوبیوں سے اور بہت ساری چیزوں سے نوازا ہے. آخر میں ایک حدیث عرض کر دیتا ہوں، الناس معادن کمعادن الذهب والفضة خيارهم في الجاہلیت خيارهم في الاسلام اذا فقهوا او كما قال عائشہ. ہر انسان، تمام انسان کانے ہیں ایسی جیسے سونے چاندی کی کانے. اب تک زمین پر کتنا سونا آ چکا، روز نئی نئی ریسرچیں کتنی ہو رہی ہے، آگے کتنا آئے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کو کان سے تشبیح دی، ان میں بڑی استعدادیں ہیں، بڑی صلاحیتیں ہیں، یہ کیا شک ہے، لیکن ان صلاحیتوں کے استعمال کے دونوں راستے ہیں. انتہائی گندگیوں میں جو ایک جانور نہ کر سکتا ہو، شیطان بھی جس سے پناہ مانگتا ہو، وہاں بھی صلاحیتیں لگ سکتی ہیں. اور فرشتے جس پر جھوم جائیں، اور فرشتے جن کے پیروں کے نیچے پر بچھا دیں، وہ صلاحیتیں بھی لگ سکتی ہے. مجھے تو واقعہ یاد آیا کہ خطاب کا بیٹا عمر، جس کو مکے کے شیطانوں میں کا شیطان کہا جاتا تھا، جس کو یوں کہا جاتا تھا کہ اگر کوئی مکے کے 4 راستوں میں سے یوں کہے کہ خطاب کا گدھا مسلمان ہو گیا تو مان لینا، خطاب کے بیٹے عمر کے بارے میں مت ماننا. لیکن اللہ اکبر، صلاحیت دبی ہوئی تھی، وہ صلاحیت تھی. سرور کائنات تاجدار مدینہ فخر دو عالم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں آئے، اور آئے بھی کس ارادے سے تھے اور کیسے تھے. اللہ جب کسی کی قسمت جگانا چاہتے ہیں، اس کے دل میں داعیہ بھی پیدا کرتے ہیں، اسے راہ بھی دکھاتے ہیں، اور اس کے اسباب بھی. جیسے ہدایت ہماری سب سے بڑی ضرورت، ہدایت کی کتاب بھی، ہدایت کا مہینہ بھی، ہدایت کی محنت بھی، تینوں چیزیں رمضان میں جمع کر دی. اور اس سے پہلے سارے سال کا کچا چٹھا جو کچھ ہے وہ 15ویں شب میں فیصلے ہوں گے کہ اگر اس سے پہلے بندہ اپنی توبہ کر لیتا ہے کہ نہ کرنے کے کیے ہیں، کیسے کیے ہیں، اللہ معاف کر دے. اور اللہ معافی مانگنے والے کو بہت پسند کرتے ہیں. توبہ کا بھی موقع دیا ہے، اور وہ ہدایت کا سارا سامان بھی دیا ہے. وہی عمر، کیا ان کی صلاحیتیں اجاگر ہوئی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر میرے بعد نبوت کا دروازہ کھلا ہوتا تو عمر اللہ کا نبی ہوتا. صلاحیت چھپی ہوئی تھی. اس پورے مجمع کے ہر فرد میں بڑی اونچی اونچی صلاحیتیں، اس لیے کہ حضور کے امتی ہیں. سچے امتی بن کر، سچے مسلمان بن کر، سچے اللہ کے بندے بن کر اور سچے آدمیت کے ساتھ اب یہ ساری صلاحیتیں اندر چھپی ہوئی ہیں. اس کی محنت کا نام دعوت و تبلیغ ہے، اس کی محنت کا نام دین کی محنت ہے، اور دین نے کہیں کسی چیز کو منع نہیں کیا ہے. کھانا، پینا، کمانا، شادی، بیاہ، یہ ساری ضرورتیں رکھی ہے. بس ہر ایک کے لیے نمونہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ ہر ایک کو آنا ہے اپنی جگہ سے. آپ حضرات یوں دیکھ رہے میں کہ یہ تو ڈاکٹر ہیں، یہ تو ایسے ڈاکٹر ہیں، یہ ایم ڈی ہے، فلاں ہے، فلاں ہے، لیکن آپ کا اندرون، آپ کے اندر میں اللہ کا خوف، آپ کے اندر میں اپنی آخرت کا فکر اور مریضوں کی جس خیر خواہی کے ساتھ کسی کی خدمت سے. ایک مرتبہ ہم میوات کے اجتماع سے آئے تھے، مئی جون کی سخت گرمی، ہمارے حضرت جی رحمت اللہ علیہ دھول میں اٹے ہوئے، بالکل مٹی میں، اور گرمی دلی کی. حیات الصحابہ پڑی، اس کے بعد لیٹے ہوئے تھے. ایک ساتھی دبا رہا تھا حضرت، اس نے دباتے دباتے یوں کہا کہ حضرت دعا فرما دیں. حضرت جی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا بھائی دعا کی نہیں جاتی، دعا تو ہو ہی جاتی ہے، جس سے راحت پہنچتی ہو، مریض آپ کو دیں نہ دیں جو بھی ہو، لیکن وہ دعائیں اندر سے نکلتی ہے جو صدیوں تک کام آتی ہے، نسلوں تک کام آتی ہے. واقعات تو بہت ہیں. ابھی ایک صاحب امریکہ سے پڑھ کر آئے، 2 سال پہلے کی بات ہے، اور بہت اچھی اس پر، لیکن جیسے ہی وہ عراق بغداد میں اترے فوراً ان کو وہ ٹیررسٹ کیئر کر کے اس میں ڈال دیا جیل میں، اور 60 دن یا 90 دن تک بہت سخت سزائیں، لیٹ نہیں سکتے، بیٹھ نہیں سکتے، ایسی حد کریاں اور ایسے. جب ان کا کیس چلنا تھا تو اس کے لیے 2 جج اور 5 جنرل امریکن فوج کے ساتھ آئے تھے. تاریخ تھی، انہوں نے کہا، خود سنایا ہم کو کہ میرے لیے تو ان کے یہاں پھانسی ہی ہوگی، نماز پڑھ لوں. 2 رکعت کہنے لگے کہ وہ درکات 2 رکعت زندگی بھر یاد رہے گی جس خوشی خضوع سے اور دھیان سے پڑھی. میں نماز سے فارغ ہوا تو ان کا آدمی پیچھے کھڑا تھا کہ آپ کی طلبی ہے. میں جب گیا تو اللہ کی شان، جن کو دنیا شوٹ مارتی ہے وہ ساتوں کھڑے ہوئے اور مجھے شوٹ مارا. میں حیران، جج بیٹھے ہیں، مجھے کہا تشریف کے، میں بیٹھ گیا. آپ کیا کہتے ہیں؟ موقع ہے. میں نے 6 نمبر پورے فل سپیڈ انگلش میں ان کے سامنے بیان کیے، اور یہ ایک راستہ ہے جس کے نتیجے میں آدمی یوں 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 یوں، اور سب پھر جب آدمی ہوتا ہے تو اللہ پاک کی طرف سے انعام میں دعا ملتی ہے، اور دعا سے وہ کام ہوتے ہیں جو کہیں کسی. اس کے بعد کہ کبھی کبھی کوئی اگر انہیں ستاتا ہے اور بددعا کرتا ہے تو ان کی بددعا بھی ایسی ہی ہوتی ہے. جج نے اسی وقت ججمنٹ دیا کہ آپ بالکل بے گناہ ہیں، بے قصور ہیں، جائیے. کہ میں نکلا، یہ خود انہوں نے سنایا سارا، اور میں نکلا، آ کے اپنی گاڑی میں بیٹھا تو وہ ساتوں آئے. ان کا کہ ایک ریکویسٹ ہے، کیا جتنا آپ کو اس سارے زمانے میں ٹارچر کیا گیا، جو جو وہاں بیٹھے بیٹھے ہم ان کی گائیڈ کرتے تھے، اور یہ آج ان کو یہ کرو، آج ان کے ساتھ یہ کرو، پہلے تو آپ ہم کو معاف کر دیجئے. وہ ساتوں نے معافی مانگی. دوسری ایک ریکویسٹ یہ ہے کہ جیسے آپ نے دعا کی طاقت بتائی تھی تو بددعا کی بھی طاقت ہے. ہم ہاتھ جوڑ کے آپ سے کہتے ہیں ہمارے لیے بددعا نہ کیجیے گا، ورنہ ہماری نسلوں کا کہیں نام و نشان نہیں رہے گا. اللہ نے اس زمانے میں یہ محنت بھی دی ہے، اور یہ بہت خوشی کی بات ہے. بہت اللہ آپ حضرات کو مبارک کرے، مبارک کرے، مبارک کرے کہ آپ کی توانائیاں، آپ کی نالج، آپ کی پڑھائی اور آپ کی ساری طاقتیں جس راستے سے چل رہی ہے، خدا کی مخلوق کو راحت بھی پہنچ رہی ہے. ایک طرف آپ کا اللہ کا تعلق، اسی ڈاکٹر ولی کو میں تو حیران رہ گیا. مکہ میں حضرت جی رحمت اللہ علیہ کے ساتھ تھے، علاج بھی کرتے تھے اور بہت کیا ہے، لیکن جب میں ان کو دیکھتا تھا تو یہ ایسے روتے تھے جیسے اللہ کا ولی اور کوئی بہت بڑے بزرگ. ان کو روتے بھی میں نے دیکھا ہے، اور ان کو جالیوں کے پاس صلاۃ سلام پڑھتے بھی دیکھا ہے، حضرت کی خدمت کرتے بھی دیکھا ہے. در کفے جامع شریعت، در کفے سندانش، ان کے ہاتھ میں ماشاءاللہ دونوں چیزیں. اللہ آپ حضرات کو بھی نصیب فرمائے، آپ کی نسلوں کو نصیب فرمائے، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جون سا امتی، مرد یا عورت، دنیا کے جس کونے میں ہوں، صلاحیتوں کو ضائع ہونے سے، برباد کرنے سے اور نہ لگنے کی جگہ سے بچا کر، اصل نمونہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. وہاں صلاحیتوں کے لگنے اور اپنی اپنی لائنوں سے خلق خدا کی خدمت کے لیے اور دین کی خدمت کے لیے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. ان میں حق تعالیٰ شانہ نے جو جواہر رکھے ہیں، میں تو ایک ہی مثال دیتا ہوں کہ ابو جہل کا بیٹا، ابو جہل کی گود میں پلا ہوا، اور جس نے یہ قسم کھائی تھی کہ ڈوب کر مر سکتا ہوں، پہاڑ سے چھلانگ لگا کے مر سکتا ہوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ نہیں پڑھ سکتا، لیکن ان کے اسلام میں داخل ہونے اور پھر ان کے اسلامی کارنامے اور اس سب کا ذریعہ جو بنی ہیں وہ ان کی اہلیہ رضی اللہ تعالی عنہ. عورتیں جس چیز کو اپنے طبیعت پر لیتی ہیں، اللہ ان سے بڑا کام لیتے ہیں. کل میں ازواج مطہرات کو پڑھ رہا تھا، اللہ اکبر، حضرت صفیہ، حضرت سودا، حضرت کیا کیا، اللہ اکبر، جن کے ہاتھوں اللہ نے دین کا کام لیا ہے. آپ کے ہاتھوں بھی مریضوں کو کس طرح، اور خاص طور پر وہ جو ڈیلیوری کیس ہوتے ہیں جس میں خود سارا گھر اور جتنے وہ ہوتے ہیں، جس طرح ایک عجیب سی کیفیت میں ہوتے ہیں، لیکن آپ کے ان کو تسلی دینے سے، آپ کا ان کا علاج کرنے سے کہ کیا کیسی کیسی راحتیں ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کی خدمات کو بہت قبول فرمائے اور سب کی آخرت بننے کا سامان بنائے. دنیا تو بنتی ہے، بگڑتی ہے، بنی بگڑی، بہت سو کی آئی گئی، سب کچھ ہوا. اللہ ہماری تمہاری آخرت بنا دے. سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله ولك الخلق كله بيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب المصطفى. بلغ مقاصدنا واغفر لنا فيما مضى يا واسع الكرم يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. آدم و حوا علیہم الصلاۃ والتسلیمات نے 40 سال کے رونے اور ایک دوسرے کی جدائی کے بعد تجھ سے جن الفاظ میں دعا کی تھی اور تو نے قبول کی تھی اور تو نے وحی کی تھی، آدم تیری اولاد تیرے بعد جب بھی ان کلمات کے ساتھ دعا کرے گی، ان کی بھی دعائیں ایسی قبول کروں گا اور ان کی ضرورتیں بھی ایسی ہی پوری کروں گا جیسے تیری کی. اے اللہ، اس مجمع میں ہم تجھ سے آدم اور حوا علیہم الصلاۃ والتسلیم والے کلمات کو دہراتے ہوئے تجھ سے بھیک مانگتے ہیں. اللہم انک ترى مکاننا تسمع کلامنا تعلم سرنا وعلانیتنا فاقبل معذرتنا وتعلم حاجتنا فاعطنا سؤلنا وتعلم ما في نفوسنا فاغفر لنا ذنوبنا. نسألك ایمانا يباشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم ان لا يصيبنا الا ما كتبت لنا ورضا من المعيشة بما قسمت لنا انك على كل شيء قدير. اے اللہ، یہ وہی کلمات جو آدم و حوا علیہ السلام نے کہے تھے، ہم ان کا واسطہ دے کر، سارے نبیوں اور پیغمبروں کا واسطہ دے کر، تیری آسمانی کتابوں کا واسطہ دے کر، اور سب سے بڑے تیرے کرم کا واسطہ دے کر تجھ سے بھیک مانگتے ہیں. آدمیت بھی نصیب فرما، بندگی بھی نصیب فرما، امت پناہ بھی نصیب فرما. سچا امانت دار مسلمان مرد و عورت، اور اے اللہ ان کے ہاتھوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لگائے باغ کی سچائی، جس طرح باغ میں طرح طرح کے پھل، طرح طرح کے میوے اور سبزیاں اور غلے، اور ہر ایک کی جڑ میں سادہ پانی، اے اللہ ان کی اور پوری امت کی صلاحیتوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے باغ کی سچائی میں استعمال فرما لے. اے اللہ، غلط استعمال سے وقت کے، پیسے کے، صلاحیتوں کے، اس سے پوری امت کی حفاظت فرما، ہمارے اس مجمع کو بے انتہا قبول فرما، اس مجلس کو بے انتہا قبول فرما، آگے کے ان کے منصوبے، آگے کے ان کے پروگرام اور آگے کی ان کی سوچ، اس میں ترقی نصیب فرما، اخلاص، للہیت اور صرف تجھے راضی کرنے کا جذبہ دے کر، آخرت کو سامنے رکھ کر، آخرت بنانے کے اعتبار سے عالمی سطح پر استعمال فرما لے۔ تو جب چاہتا ہے، جو چاہتا ہے، جیسے چاہتا ہے کرتا ہے۔ ہم بہت کمزور ہیں، بہت کمزور ہیں، ذرا سے میں پھسل جاتے ہیں، شیطان پھونک مارتا ہے، بچل جاتے ہیں، نفس کچھ کہہ دیتا ہے تو اس کا لقمہ بن جاتے ہیں۔ اے اللہ، نفس و شیطان کے لقمہ بننے سے بچا لے۔ اے اللہ، یہ 15 شعبان جس میں تو سال بھر کے، اے اللہ، ہمارے تمام چھوٹے بڑے، نئے پرانے، جان کر انجان، اے اللہ تمام گناہوں کی ہم تجھ سے معافی مانگتے ہیں، پوری امت کی طرف سے ہم تجھ سے معافی مانگتے ہیں۔ یہ تیرے پیارے نبی کی پیاری امت ہے، اے اللہ ایک ایک کو معاف فرما دے، اے اللہ ایک ایک کو معاف فرما دے۔ اے اللہ، شقاوت کو سعادت سے، ضرورتوں کو نورانیت سے، جہالت کو علم نبوت سے، یقین کے ذوق کو یقین کے کمال سے، ایمانی صفات سے عافیت کے ساتھ بدل دے۔ رذائل کو، گندگیوں کو، ناپاکیوں کو، وہ خیالات کی ہوں، جذبات کی ہوں، ہر ایک سے زندگیوں کو پاک فرما دے۔ ہمارے اس پورے مجمع کو، ان میں سے ایک ایک کی قیامت تک کی نسلوں کو، اے اللہ، اے اللہ، دین و دنیا کی تمام تر بھلائیاں اور جتنی خیر و خوبیاں حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھ سے مانگی، ہمیں سب کو مرحمت فرما دے۔ جن مصیبتوں، آفتوں، بلاؤں، ارضی ہو یا سماوی، داخلی ہو یا خارجی، جنی ہو یا انسی، اس سے جس سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پناہ چاہی، اس سے ہمیں سب کو، ہمارے سب کے خاندانوں کو، بیوی بچوں کو، ماں باپ کو، بھائی بہنوں کو، عزیز و اقارب کو، دوست و احباب کو، تعلق محبت رکھنے والوں کو اور امت کے ایک ایک فرد کو، اے اللہ اپنی پناہ میں لے لے۔ دنیا سے زیادہ آخرت کا فکر، اے اللہ یہ صلاحیتیں تیرے نبی کی لگائے باغ کی سچائی میں کام آئے، تیری مخلوق کی خدمت ہو، تو راضی ہو، تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے راضی ہو جائیں۔ اے اللہ، ہمیں یہ دولت نصیب فرما دے۔ دنیا جس کو دولت کہتی ہے وہ دولت نہیں، ہمارا سرمایہ، ہماری دولت اور ہمارا سارا بیلنس تو تیری رضائے کامل ہے۔ اے اللہ، تو ہم سے راضی ہو جا۔ جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، کہتے رہتے ہیں، کہنا چاہ رہے تھے نہ کہہ سکے ہوں، آئندہ کبھی کہیں، ہر ایک کی ہر جائز تمنا کو اپنے کرم سے پورا فرما، جب تک دنیا میں رکھے ایمان کی سلامتی کے ساتھ، ہر آن اس میں ترقی کے ساتھ، اس کی خدمت کے لیے عالم کی چار سمتوں میں دعوت کی اس عظیم الشان محنت کو لے کر اپنی جان و مال کے ساتھ، اے اللہ قبول فرما لے، اس کی ہر رکاوٹ کو عافیت کے ساتھ دور فرما دے۔ اے اللہ، جب دنیا سے جانے کا وقت آئے، کمال ایمان پر تو ہماری ملاقات کو، ہم تیری ملاقات کو شوق کے ساتھ آ رہے ہوں، تو ہم سے راضی، ہم تجھ سے راضی۔ قبر جنت کی کیاری، پل صراط بجلی کی طرح پار، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کبریٰ اور آپ کے نورانی ہاتھوں جامع کوثر، جس کے بعد پیاس کا نام و نشان نہیں، اور بے حساب و کتاب جنت الفردوس کا داخلہ، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سائے میں آپ کے ساتھ حشر فرما دے۔ اے اللہ، ہماری دعاؤں کو اپنے کرم سے قبول فرما۔ جو ماں باپ اپنے اولاد کی تعلیم و تربیت کے لیے فکر مند ہیں، ان کی بہترین تعلیم و تربیت فرما۔ جو اپنے رشتوں کے لیے فکر مند ہیں، لڑکے لڑکیوں کے لیے اچھے صالح وقت پر، اے اللہ رشتے نصیب فرما۔ امت کے عقائد، عبادات، اخلاق، معاشرت، معاملات، عصمت، آبرو، جان، مال اور امت سے متعلق جو چیز جہاں ہو، اے اللہ اس کی پوری پوری حفاظت فرما۔ مدارس کی، مکاتب کی، خانقاہوں کی، اے اللہ اساتذہ کی، علماء کی، طلباء کی، اے اللہ طالبات کی پوری پوری حفاظت فرما۔ اے اللہ، جو زندگی تو دیکھنا چاہتا ہے اپنے کرم سے، اے اللہ ہمیں نفس و شیطان سے بچا کر اپنے کرم سے نصیب فرما دے۔ ہمارے شعبان میں برکت دے اور عافیت کے ساتھ ہمیں رمضان تک پہنچا دے۔ زندگی میں بہت رمضان دیے تو نے، اور بڑی شب برات دی، اے اللہ ہم نے آج تک جس نعمت کی، جس طرح جو ناقدری کی ہے، سب کی معافی مانگتے ہیں۔